میرینیز کا مرثیہ ہے، میرا خیال ہے 150-200 سال سے پڑھا جا رہا ہے، اور اس کے اثر اور اس کی تازگی میں اب تک کوئی فرق نہیں آیا ہے۔ میرے گاؤں میں بھی پڑھا جاتا ہے یہ تقریباً ہر سال۔ مرثیے سے پہلے چند اشعار انیس کے: لگا رہا ہوں مزہ امین نو کہ پھر انبار، خبر کرو میرے خرمن کے خوش چینوں کو، بھلا تصرف بے جا سے ان پہ کیا حاصل، اٹھا چکے ہوں زمیندار جن زمینوں کو، اور خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم، انیس ٹھیس نہ لگ جائے آبگینوں کو۔ یہاں سے مرثیہ شروع ہوتا ہے۔ نمک خانے تکلم ہے فصاحت میری، اور ناطق بند ہیں سن سن کے بلاغت میری، اور رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہے عبارت میری، اور شور جس کا ہے وہ دریا ہے طبیعت میری۔ عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، اور 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں۔ ایک قطرے کو جو دوں بست تو قلزم کر دوں، اور بحر مواج فصاحت کا تلا تم کر دوں، اور ماہ کو مہر کروں ذروں کو انجم کر دوں، اور گنگ کو ماہر انداز تکلم کر دوں۔ درد سر ہوتا ہے بے رنگ نہ فریاد کریں، اور بلبلیں مجھ سے گلستہ کا سبق یاد کریں۔ اس ثنا خواں کے بزرگوں میں کیا کیا مداح، جد اعلیٰ سے نہ ہوگا کوئی اعلیٰ مداح۔ باپ مداح کا مداح ہے، دادا مداح، اور امّے ذی قدر ثنا خانوں میں یکتا مداح۔ جو عنایات الہی سے ہوا نیک ہوا، اور نام بڑھتا گیا جب ایک کے بعد ایک ہوا۔ تب ہر ایک کی موضوع قد زیبا موضوع، اور صورت سرو ازل سے ہے سراپا موضوع۔ نثر بے سجا نہیں، نظم معلیٰ موضوع، اور کہیں سکتا نہیں آ سکتا کجا ناموضوع۔ اور تول عقل کی میزان میں جو فہمیدہ ہے، اور بات جو منہ سے نکلتی ہے وہ سنجیدہ ہے۔ کیوں نہ ہو بندے موروثی مولا ہوں میں، اور قلزم رحمت معبود کا قطرہ ہوں میں، اور جس میں لاکھوں در و مرجاں ہیں وہ دریا ہوں میں، اور مدح خانے پسر حضرت زہرا ہوں میں۔ وصف جوہر کا کروں یا صفت ذات کروں، وہ اپنے رتبے پہ نہ کیوں آپ مباحات کروں۔ مبتدی ہوں مجھے توقیر عطا کر یا رب، اور شوق مداحیے شبیر عطا کر یا رب، اور سنگ و موم وہ تقریر عطا کر یا رب، اور نظم میں رونے کی تاثیر عطا کر یا رب۔ جد و آبا کے سوا اور کی تقلید نہ ہو، لفظ مغلق نہ ہو، گنجلک نہ ہو، تاکید نہ ہو۔ قلم فکر سے کھینچوں جو کسی بزم کا رنگ، شمع تصویر پہ گرنے لگیں آہا کے پتنگ، اور صاف حیرت زدہ مانی ہو تو بہزاد و دنگ، اور خون برستا نظر آئے جو دکھا دوں صف جنگ۔ رزم ایسی ہو کہ دل سب کے پھڑک جائیں ابھی، اور بجلیاں تیغوں کی آنکھوں میں چمک جائیں ابھی۔ روزمرہ شرفا کا ہو سلاست ہو وہی، لب و لہجہ ہو وہی سارا، متانت ہو وہی، اور سامعین جل سمجھ لیں جسے صنعت ہو وہی، یعنی موقع ہو جہاں جس کا عبارت ہو وہی
لفظ بھی چست ہوں مضمون بھی عالی ہوئے اور مرثیہ درد کی باتوں سے نہ خالی ہوئے. ہے کجی عیب مگر حسن ہے ابرو کے لیے, تیرگی بد ہے مگر نیک ہے گیسو کے لیے, اور سرما زیبا ہے فقط نرگسے جادو کے لیے, اور زیب ہے خالصیہ چہرے گلرو کے لیے. دانہ داں کس کہ فصاحت بکلام دارد, ہر سخن موقع وہ ہر نقطہ مقام دارد. بزم کا رنگ جدا رزم کا میدان ہے جدا, یہ چمن اور ہے زخموں کا گلستان ہے جدا, اور فہم کامل ہو تو ہر نامے کا عنوان ہے جدا, اور مختصر پڑھ کے رلا دینے کا ساما ہے جدا. دبدبا بھی ہو مصائب بھی ہوں توصیف بھی ہو اور دل بھی محظوظ ہوں, رقت بھی ہو تعریف بھی ہو. اب یہاں سے مرثیہ شروع ہوتا ہے. ماجرا صبح شہادت بیان کرتا ہوں, رنجو اندوہو مصیبت کا بیان کرتا ہوں, تشنا کاموں کی عبادت کا بیان کرتا ہوں, اور جان نثاروں کی اطاعت کا بیان کرتا ہوں. جن کا ہمتا نہیں ایک ایک مصاحب ایسا, اور ایسے بندے نہ کبھی ہوں گے نہ صاحب ایسا. صبح صادق کا ہوا چرخ پہ جس وقت ظہور, زمزمے کرنے لگے یاد الہی میں طیور. مثل خورشید برآمد ہوئے خیمے سے حضور, اور یک بیک پھیل گیا چار طرف دشت میں نور. ششہت میں رخ مولا سے ظہور حق تھا, اور صبح کا ذکر ہے کیا چاند کا چہرہ فخ تھا. ٹھنڈی ٹھنڈی وہ ہوائیں وہ بیاباں وہ سحر, دم بدم جھومتے تھے وجد کے عالم میں شجر. اور اوس نے فرش زمرد پہ بچھائے تھے گوہر, اور لوٹی جاتی تھی لہکتے ہوئے سبزے پہ نظر. دشت سے جھوم کے جب باد صبا آتی تھی, صاف غنچوں کے چٹکنے کی صدا آتی تھی. بلبلوں کی وہ صدائیں وہ گلوں کی خوشبو, اور دل کو الجھاتے تھے سنبل کے وہ پرخم گیسو. اور قمریاں کہتی تھیں شمشاد پہ یا ہو, اور فاختے کی یہ صدا سر پہ تھی کو کو کو. وقت تسبیح کا تھا عشق کا دم بھرتے تھے, اور اپنے معبود کی سب حمد و ثنا کرتے تھے. لہر وہ سبز پھریرے کی وہ پنجے کی چمک, اور شرم سے ابر میں چھپ جاتا تھا خورشید فلک. اور کہتے تھے صلی اللہ چرخ پہ اٹھ اٹھ کے ملک, اور دنگ تھے سب وہ سمک سے تھا سما تا بفلک. اور کہیے پستی اسے جو اوج ہما نے دیکھا, اور وہ سما پھر نہ کبھی ارض و سما نے دیکھا. اس طرح جب علم دل برے زہرا جائے, اور کس سے پھر مار کہے رزم میں ٹھہرا جائے. اور سانپ دشمن کی نہ کیوں چھاتی پہ لہرا جائے, اور لہر میں تاب فلک جس کا پھریرا جائے. رفع شر کو علم خیر بشر آیا تھا, اور سورہ نصر پے فتح و ظفر آیا تھا. وہ علمدار کہ جو شیر الہی کا خلف, اور گوہر بحر وفا نیر دین در نجف. فخر حمزہ سے نمودار تھا جعفر کا شرف, اور کس طرح چاند کہوں چاند میں ہے عیب کلف. کس نے پایا وہ جو تھا جاہ و حشم ان کے لیے,
اور یہ علم کے لیے تھے اور علم ان کے لیے۔ سرو شرمائے قد اس طرح کا قامت ایسی، اور اسد اللہ کی تصویر تھے صورت ایسی، اور شیر ناروں سے دہل جاتے تھے سہولت ایسی، اور جا کے پانی نہ پیا نہر پہ ہمت ایسی۔ جان جب تک تھی اطاعت میں رہے بھائی کے، تھے علمدار مگر بچوں کی سقائی کی۔ ایک طرف اکبر محروس جوانے نایاب، کچھ جو بچپن تھا تو گش آمد ایام شباب، روشنی چہرے پہ ایسی کہ خجل ہو مہتاب، اور آنکھیں ایسی کہ رہا نرگس شیلا کو حجاب۔ جس نے ان گیسوؤں میں رخ کے ضیاء کو دیکھا، اور شب معراج میں محبوب خدا کو دیکھا۔ یہ جناب قاسم کی شان میں، اے خوشا حسن رخ یوسف کنعان حسن، راحت روح حسین ابن علی جان حسن، جسم میں زور علی طبع میں احسان حسن، ہمتن خلق حسن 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 شان حسن، تن پہ کیا کرتی تھی، تن پہ کرتی تھی نزاکت سے گرانی پوشاک، اور کیا بھلی لگتی تھی بچپن میں شہانی پوشاک۔ اللہ اللہ، اسد حق کے نواسوں کا جلال، اور چاند سے چہروں پہ بلکھائے ہوئے زلفوں کے بال، نیمچے کاندھوں پہ رکھے ہوئے مانند ہلال، اگرچہ بچپن تھا پھر رستم کو سمجھتے تھے وہ زال، صف سے گھوڑوں کو بڑھا کر جو پلٹ جاتے تھے، مورچے لشکر کفار کے ہٹ جاتے تھے۔ آستینوں کو چڑھائے ہوئے آمادہ جنگ، وہی سارا اسد اللہ کا نقشہ وہی ڈھنگ، سرخ چہرے تھے کہ شیروں کا یہی ہوتا ہے رنگ، ولولہ صف کے الٹنے کا لڑائی کی امنگ، جسم پر تیر چلیں نیزہ خوخار چلے، اور شوق اس کا تھا کہ جلدی کہیں تلوار چلے۔ واہ، یک بیک طبل بجا فوج میں گرجے بادل، کو تھرائے زمیں ہل گئی گوجا جنگل، اور پھول ڈھالوں کے چمکنے لگے تلواروں کے پھل، اور مرنے والوں کو نظر آنے لگی شکل اجل، اور وہاں کے چاوش بڑھانے لگے دل لشکر کا، اور فوج اسلام میں نعرہ ہوا یا حیدر کا۔ شور میدانیوں میں تھا کہ دلیرو نکلو، نیزہ بازی کرو رہواروں کو پھیرو نکلو، نہر قابو میں ہے اب پیاسوں کو گھیرو نکلو، غازیوں صف سے بڑھو غول سے شیرو نکلو، رستموں داد وغا دو کہ یہ دن داد کا ہے، اور سامنا حیدر کرار کی اولاد کا ہے۔ شور سادات میں تھا یا شہ مرداں مددے، کعبہ دین مددے قبلہ ایمان مددے، اور قوت بازوے پیغمبر ذیشاں مددے، دم تائید ہے اے فخر سلیماں مددے، اور تیسرا فاقہ ہے طاقت میں کمی ہے مولا، اور طلب قوت ثابت قدمی ہے مولا۔ سامنے بڑھ کے یکایک صفے کفار آئی، اور جھوم کر تیرا گھٹا تاروں پہ ایک بار آئی، روزے روشن کے چھپانے کو شبے تار آئی، اور تشنا کاموں کی طرف تیروں کی بوچھار آئی، ہنس کے منہ بھائی کا شاہ شہداء نے دیکھا، اور اپنے آقا کو بحسرت رفقا نے دیکھا۔ عرض عباس نے کی جوش ہے جراروں کو، اور تیر سب کھاتے ہیں تولے ہوئے تلواروں کو،
مہمانوں کا نہیں پاس ستمگاروں کو، اور مصلحت ہو تو رضا دیجئے غمخواروں کو، سیاہوں کو مٹا دیں کہ بڑھے آتے ہیں، اور ہم جو خاموش ہیں وہ منہ پہ چڑھے آتے ہیں۔ شاہ نے فرمایا مجھے خود ہے شہادت منظور، نہ لڑائی کی ہوس ہے نہ شجاعت کا غرور، جنگ منظور نہ تھی ان سے پہ اب ہوں مجبور، خیر لڑ لو کہ ستاتے ہیں یہ بے جرم قصور، ذبح کرنے کے لیے لشکر ناری آئے، اور کہیں جلدی میرے سر دینے کی باری آئے۔ حکم پانا تھا کہ شیروں نے اڑائے تازی، مثل شہباز گیا ایک کے بعد ایک غازی، اور وار حرب خوشا ضرب زہ جاں بازی، اڑ گیا ہاتھ بڑھا جو پے دست اندازی، لوٹتے رن میں سر و جسم نظر آتے تھے، اور ایک حملے میں قدم فوج کے جم جاتے تھے۔ جس پہ غصے میں گئے سید پہ شہباز گرا، یہ کماں کٹ کے گری وہ قدر انداز گرا، اور جب گرا خاک پہ گھوڑے سے تو ممتاز گرا، اور نہ اٹھا پھر کبھی جو تفرقہ پرداز گرا، ہاتھ منہ کٹ گئے سر اڑ گئے جی چھوٹ گئے، مورچے ہو گئے پامال پرے ٹوٹ گئے۔ ابر ڈھالوں کا اٹھا تیغ دو پائے کر چمکی، برق چھپتی ہے یہ چمکی تو برابر چمکی، اور سوئے پستی کبھی کوندی کبھی سر پر چمکی، اور کبھی انبوہ کے اندر کبھی باہر چمکی، اور جس طرف آئی وہ ناگن اسے ڈستے دیکھا، میں سروں کا صف دشمن میں برستے دیکھا، اور دھار ایسی کہ رواں ہوتا ہے دھارا جیسے، گھاٹ وہ گھاٹ تلوار کا گھاٹ، گھاٹ وہ گھاٹ کہ دریا کا کنارہ جیسے، اور چمک ایسی کہ حسینوں کا اشارہ جیسے، اور روشنی وہ کہ گرے ٹوٹ کے تارا جیسے، اور کوندنا برق کا شمشیر کی زو میں دیکھا، اور کبھی ایسا نہیں دم خم مہ نو میں دیکھا۔ وہ برش وہ چمک اس کی وہ صفائی اس کی، اور کسی تلوار نے تیزی نہیں پائی اس کی، اور اس کا بازو جوڑایا تو کلائی اس کی، اور مل گئی جس کے گلے سے اجل آئی اس کی۔ صورت مرگ کسی نے بھی نہ آتے دیکھا، اور سر پہ چمکی تو کمر سے اسے جاتے دیکھا۔ کبھی ڈھالوں پہ گری اور کبھی تلواروں پر، پیدلوں پر کبھی آئی کبھی اسواروں پر، کبھی ترکش پر رکابو کبھی سوفاروں پر، کبھی سر کاٹ کے آپ پہنچی کواداروں پر، اور گر کے اس غول سے اٹھی تو اس انبوہ میں تھی، اور کبھی دریا میں کبھی بر میں کبھی کوہ میں تھی، کبھی درائی جگر میں تو کبھی سر کاٹا، اور کبھی مغفر کبھی جوشن کبھی بختر کاٹا، اور طول میں راکب و مرکب کو برابر کاٹا۔ برش تیغ کا غل قاف سے تا قاف رہا، اور پی گئی خون ہزاروں کے پہ منہ صاف رہا۔ بات غیروں کے عزیزوں نے کیا عزم نبرد، سر کو نے اڑا کے بھرا سبت نبی نے دم سرد، ہوک اٹھی کبھی سینے میں تو دل میں کبھی درد، سرخ ہوتا تھا کبھی چاند سا چہرہ کبھی زرد، اور کوئی گلرو تو کوئی سروے سہی بالا تھا، اور وہ بچھڑنے لگے گودی میں جنہیں پالا تھا۔ زلفوں والا تھا کوئی مرادوں والا، کوئی بھائی کا پسر کوئی بہن کا پالا،
چاند سا منہ جو کسی کا تھا تو گیسو حالا، اور کوئی قامت میں بہت کم، کوئی قد میں بالا۔ نوجوان کون سا خوش رو و خوش انداز نہ تھا، اور کتنے ایسے تھے کہ سبزہ ابھی آغاز نہ تھا۔ یہی ہنگامہ رہا صبح سے تا وقت زوال، لاش پر لاش گری، بھر گیا میدان قتال۔ مورچے سب تہو بالا تھے، پرے سب پامال۔ سرخرو خلق سے اٹھے اسد اللہ کے لال۔ کھیت ایسے بھی کسی جنگ میں کم پڑتے ہیں، اور جو لڑا سب یہی سمجھے کہ علی لڑتے ہیں۔ قاسم و اکبر و عباس کا اللہ جہاد، گل ہر ایک ضرب پہ تھا، اب ہوئی دنیا برباد۔ علماء کا تھا کہیں شور، کہیں تھی فریاد، اور دے گئے خلق میں مردانگی حرب کی داد۔ گو وہ دنیا میں نہیں، عرش مقام ان کا ہے، اور آج تک عالم ایجاد میں نام ان کا ہے۔ اور آخری بند ہے، دوپہر میں وہ چمن باد خزاں نے لوٹا، اور پتا پتا ہوا تاراج تو بوٹا بوٹا۔ باپ بیٹے سے چھٹا، بھائی سے بھائی چھوٹا، اور ابن زہرا کی کمر جھک گئی، بازو ٹوٹا۔ اور پھر نہ یاور نہ وہ جاباز نہ وہ شیدا تھے، اور ظہر کے وقت حسین ابن علی تنہا تھے۔